سمجھنے کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھینکس ٹو آل فریڈ فار جوائننگ مائی چینل جی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج بہت سے دوستوں نے فرمائش کی ہے کہ مغل صاحب آپ کے ساتھ سر چنگیر سر ہوتے ہیں بہت ماشاء اللہ اچھے سنگر ہیں تو ان سے آپ گیت تھوڑا سا شارٹ کلپ گیت کا سنائیں میری زندگی کے مالک تو سر جنگیر سر یہ شارٹ کلپ دیں گے میری زندگی کے مالک اس گیت کے تو اسی کے ساتھ میں فلوٹ میں یہی گیت کا شارٹ کلپ دوں گا تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرے تمام گیتوں کی طرح یہ سر بھی آپ کو پسند آئے گا شکریہ سنیں جی آج کا شارٹ کلپ گیت